تو بات ہوتی زیارت سپریم ماربل کے ہوتے ہیں، لوگ مثال بیچ دیتے جو 300 کا، یا لوکل جو دوسرے ورائٹی ہوتی جس طرح کے گور ہے، یونس وائٹ ہے، ساپو تنگی والا ہے، اس میں اور بھی قسمیں ہیں، تو یہ لوگ زیارت کے نام سے دیکھتے ہیں، تو وہ زیارت نہیں ہوتا، ہر ماربل سفید زیارت نہیں ہوتا، اس کا جو اپنا ہی شیڈ ہوتے ہیں اس میں جو اللہ نے خوبی رکھی، اس وجہ سے یہ تھوڑا مہنگا بھی ہے، کیونکہ اللہ نے اس میں جو سب سے بڑھ کر خصوصیات رکھی ہے وہ گرمیوں میں ٹھنڈا ہوتا ہے، اور اس کا پالش بھی بہترین آتا ہے، یہ نرم ملائم ہے، تو یہ دوسرے ماربل میں یہ خوبیاں نہیں ہوتی، اس وجہ سے اس کا ریٹ تھوڑا بڑھ جاتا ہے، اور لوگ دوسرے جو ماربل ہے وہ زیارت کے نام سے بکتے ہیں، اور بہت زیادہ لوگ بھائی جان اس چیز کو نہیں جج کرتے، لوگ یہاں کوالٹی ہوتے ہیں، یہ ایکسپورٹ کوالٹی ہوتے ہیں، بہت زیادہ لوگ ابھی یہاں سے مثال سارا ایکسپورٹ بھی ہوتا ہے، مثال بہت سال سے ہوتا ہے، لیکن ابھی یورپ کنٹری بھی مثال کینیڈا جو ہوتا ہے یا اٹلی میں ہوتا ہے یا خاص کر یو ایس اے کو بہت زیادہ یہ سپلائی ہوتا ہے، سارا ہی ایک کوالٹی ہے، یہ ہم نے سپریم سارا چانٹی کیا ہوا ہے، ہماری یا جو بات ہوتی ہے چانٹی کی بات ہوتی ہے، کوالٹی کی بات ہوتی ہے، اس میں کوئی شیڈ مینڈ کا مسئلہ نہیں ہوگا، یہ مثال زیارت سپریم ہے ایک کوالٹی، یہ آپ دیکھ سکتے ہو اس میں ہم نے بی کوالٹی مثال رکھا ہوا ہے، یہ سارا بی کوالٹی ہے، آپ دیکھ سکتے ہو یہ مثال ایک کوالٹی زیارت سپریم، یہ آپ دیکھ سکتے ہو یہ بی کوالٹی، اس میں تھوڑا شیڈ آپ دیکھ سکتے ہو، یہ آپ دیکھ سکتے ہو یہ بی کوالٹی ہے، یہ ہم نے چانٹی کیا ہو، یہ اے کوالٹی ہے، یہ بی کوالٹی آپ دیکھ سکتے ہو، یہ سی کوالٹی ہے، یہ ہم نے ہماری جو بات ہوتی ہے کوانٹیٹی اور کوالٹی کی بات ہوتی ہے، ہم چانٹی شدہ مال دیتے ہیں، ہم کل جو پسند کرتے وہ ہم ڈلیور کرتے ہیں، تو یہ آپ دیکھ سکتے ہو یہ سی کوالٹی ہے، تو ان شاء اللہ ہماری بات جو ہوتی ہے وہ کوالٹی کی بات ہوتی ہے، تو ان شاء اللہ ہمارے پرنٹ ماربل ففٹی کی پکیٹ کی کیس ہے، ان شاء اللہ آپ کو ہم جو ماربل دکھاتے ہیں وہی ماربل ان شاء اللہ آپ کو ڈلیور ہوگا، اس میں کوئی ان شاء اللہ دوسرا یا تیسرا نہیں ہوگا، ان شاء اللہ ہم ایمانداری اور دیانتداری کی بات کرتے ہیں ان شاء اللہ، تو سبسکرائب کریں، نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملیں گے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔